اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے چیف ایڈیٹر پاکستان گروپ آف نیوز پیپر، سینئر تجزیہ کار اور سینئر صحافی جناب سردار خان نیازی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ نیازی صاحب بہت شکریہ وقت کے لیے، کیا فرمائیں گے؟ بڑی عدالت نے بڑا فیصلہ سنا دیا ہے، 6 ماہ کی حکومت کو مہلت قانون سازی کے لیے، جبکہ 6 ماہ کی توسیع مدت ملازمت میں۔ دیکھو بڑا اچھا فیصلہ ہے، کیونکہ اس میں اچھا اس لیے ہے کہ ایک گورنمنٹ کی مس ہینڈلنگ سے ایک چیز چل پڑی تھی، اور اس میں نیچرلی ایک 72 سال سے اس کا کوئی لا موجود نہیں ہے، تو اس کا ابھی قانون سازی اس پہ ہو جائے گی، ایک ٹائم لمٹ سیٹ ہو جائے گی آرمی چیف کی، اور اس کے تو آرمی چیف کے تو کلسٹر اور صاحب صاحب میرے پروگرام میں تھے، وہ اس وقت اٹارنی جنرل تھے میرا خیال ہے، اور وہ بتا رہے تھے کہ ان کے نوٹیفیکیشن میں، جب 2016 میں نوٹیفیکیشن ہوا تھا، تو ان میں تو میعاد لکھی ہوئی نہیں ہے جو نوٹیفیکیشن کیا گیا ہے، تو آج انہوں نے کیانی صاحب کا ہی منگایا، ان کا ہی نوٹیفیکیشن منگایا، کافی میں بھی عدالت میں ہی تھا سارا دن، تو میرا خیال ہے بہتر چیز ہے کہ چیزیں قانون کی شکل اختیار کر جائیں گی، اور چیزیں کوئی جو قانون اگر اس میں موجود ہے تو وہ آئین میں ترمیم یا قانون میں ترمیم ہوتی رہتی ہے، تو وہ کتنا پر ایک چیز ہائی لائٹ ہو جائے گی کہ اتنا پیریڈ ہوگا آگے چیز، تاکہ آگے نیکسٹ آنے والا چیف یہ ایکسٹینشن اس کو 4 سال، میرا خیال ہے 4 سال پیریڈ کر دیں گے، اس طرح کا کو کریں گے۔ نیازی صاحب فیصلہ تو بہت اچھا سنا گیا بڑی عدالت کی جانب سے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ حکومت کو جو ٹائم دیا گیا ہے 6 ماہ کے لیے قانون سازی کے لیے، اس پر کیا فرمائیں گے؟ وہ جو تھا نا 6 ماہ کی قانون سازی کے لیے ٹائم دیا گیا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ نہیں ہوگی، وہ ہے بڑا کم ٹائم، لیکن اس کے بعد وہ جو ہے وہ ایکسٹینشن ہی اپلائی سپریم کورٹ میں ہو سکتی ہے، یو بھی ہو سکتا ہے کہ جی کم ہے ٹائم، اس کو بڑھایا جائے۔ بالکل نیازی صاحب، ریویو کا چانس موجود ہے؟ ہاں نہیں، وہ تو چونکہ جب وہ اگر نہیں ہو سکے گی، کیونکہ اس میں کافی اسمبلی انوالو ہوگی، سینٹ انوالو ہوگا میرے خیال کے مطابق، تو وہ میرا خیال ہے اگر کوئی ٹائم زیادہ لگا تو ایکسٹینڈ بھی ہو سکتا ہے، میرا اپنا آئیڈیا۔ اچھا نیازی صاحب، یہ بھی ساتھ ساتھ بتاتے چلیں کہ آپ کل بھی سماعت میں موجود رہے، پرسوں بھی، آج کی بھی سماعت میں تھے، حکومت آج کچھ کانفیڈنٹ نظر آئی کل کی بہ نسبت؟ آج کل سے بہتر تھے، کل تو بڑا گن کیا، آج کچھ بہتر معاملات۔ تو نیازی صاحب یہ جو بہتر تھی، یہ کل رات کی میٹنگ کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے؟ ہاں تو میٹنگ کی وجہ سے ہی ہو سکتا ہے، کیونکہ اشتر اوصاف صاحب نے جس طرح آپ کے پروگرام میں کہا، اور وہ والا پوائنٹ غالباً نیازی صاحب کل کے دن اٹارنی جنرل صاحب اور فاروق نسیم صاحب کو بھی شاید نہیں پتا تھا۔ ہاں نہیں پتا ہوتا تو یہ ان کو کل میں نے توجہ کرائی ہے۔ ٹھیک، تو اوور آل آپ اس فیصلے کو بہت اچھا دیکھ رہے ہیں؟ مقصود ہے کہ ٹھیک ہے اس ٹائم، کیونکہ ایک گمبھیر پریشانی عالم ہوتا تو پراپر ایگزٹ ہوا، اور بہتری کی طرف چیزیں جائیں گی، اور جو اتنے عرصے سے قانون سازی جس پر نہیں ہوئی پیریڈ پہ، اس پہ قانون سازی ہو جائے گی۔ نیازی صاحب ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتے چلیں گے، سپریم کورٹ میں آپ خود موجود تھے، تو سارا دن کیا گہما گہمی آپ کی نظر میں رہی حکومت کی طرف سے، عدلیہ کی طرف سے کیا دیکھنے کو؟ وہ ویسے تو آنریبل چیف جسٹس صاحب وہ جب سے ہیں تو کچھ گہما گہمی نہیں رہی تھی، لیکن آج تو تیسرا دن ہے، اتنی گہما گہمی کی تھی کہ بندہ حیران ہو جاتا تھا، بندے پہ بندہ تھا بالکل، بہت زیادہ لوگ تھے۔ جی ٹھیک، بہت شکریہ سردار خان نیازی صاحب، چیف ایڈیٹر روزنامہ پاکستان ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنا تبصرہ اور تجزیہ پیش کر رہے تھے، اپنے ناظرین کو بتا